लख लख शुक्र मनावा, रब्बा लख लख शुक्र मनावा, जे कभी मेरा यार मिल जाए। रब्बा लख लख सोने लेख दी मांगे, आप किते खुशियां विच रुझिया, साडा हाल सुदाइयां वांगे, ना कोई औण दी औंसी निकले, ना कोठे बोल दा कांगे, जोगी तांगा सब मुक गईयां, इको यार दे मिलन दी तांगे। रब्बा लख लख ਦੋ ਦੇ ਰਾਵਾਂ ਵਿੱਚ।
آج اس سالانہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و عظیم الشان عرس مبارک حضرت پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب دامت برکاتہ قدسیہ اور حضرت پیر سید مقصود حسین شاہ بخاری المعروف شاہ پٹواری صاحب آج کے اس عظیم الشان عرس مبارک کی صدارت حضور قبلہ عالم پیر سید زاہد حسین شاہ بخاری آپ فرما رہے ہیں اور ہمارے سٹیج کی زینت معزز شخصیات جناب رفیق تارڑ صاحب تنویر تارڑ صاحب
चेयरमैन यूनियन काउंसिल 86 और दीगर अहबाब जो स्टेज पर जलवा फरोज हैं, सबको आप हाजरीन को सामईन को इस उर्से पाक की इस अजीम शान महफिल मिलाद मुस्तफ़ा में खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे मेहमान खसूसी डॉक्टर असगर गोराया साहब आप तशरीफ़ लाए, उनको भी दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। और जैसा कि आप ऐलान समाप्त कर चुके हैं, एक दफ़ा मैं भी अपनी हाज़िरी लगवा दूँ कि कोई भी सैयदज़ादा खा वो रिश्तेदार है हुज़ूर क़िबला आलम का या नहीं, ये ऐलान है कि कोई भी सैयदज़ादा स्टेज से नीचे पंडाल में ना बैठे और जिसके साथ वो आए उसे इल्म है उनसे भी इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करता हूँ कि वो खुद उन्हें स्टेज पर बैठा के जाए। हाजी मुहतशम आयत करीमा से आज की बाकायदा हाजिरी का आगाज किया, निकाबत के लिए माइक मेरे पास है, आप समाअत कर रहे हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप नुकाबा को सुनते रहते हैं लेकिन सादात के कदमों में बैठकर आज मैं भी एक मुनफरद अंदाज में जो मेरे उस्तादा ने मुझे सिखाया दिया उस अंदाज में आपके सामने अपनी हाजिरी पेश करूंगा। हाजिर मोहतशम रब्बे कायनात ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर अजीम शान किताब नाजिल की और उस कुरान में जा बजा मेरे मुस्तफ़ा की कसमें खाई। कहीं रब्बे कायनात इस तरह कसम उठाते हैं वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा और कहीं रब्बे कायनात फरमाते हैं यासीन, कहीं रब्बे कायनात फरमाते हैं ताहा, कहीं रब्बे कायनात फरमाते हैं अलम नशरह लका सदरक। अरे मैं और क्या बात करूं अहबाब ज़ीवकार, आप अलहमद से लेकर बन्नास तक कुरान पाक को पढ़ते चले जाएं, पढ़ते चले जाएं, पढ़ते चले जाएं, मोहब्बत मुस्तफ़ा दिल में रख, पढ़ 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 अल्लाह की इज्जत की कसम एक सबर एक शेर भी मेरे मुस्तफ़ा हर सबर हर शेर ही मेरे मुस्तफ़ा की नात है। जिसको भी देखता हूँ मुस्तफ़ा की सना खाली नजर आती है, जिस सूरा को शुरू करता हूँ मुस्तफ़ा की सना खाली नजर आती है। हाजिरी ने गिरामी कदर ये तो और बात है, मुस्तफ़ा की सना खाली मैं तो कहता हूँ जो मुस्तफ़ा से जुड़ गए। रब्बे कायनात ने उस अबू बकर की भी कस्में कुरान में उठाई, रब्बे कायनात ने उस उमर की भी कस्में कुरान में उठाई। अरे जो मेरे मुस्तफ़ा से जुड़ जाता है फिलहाल हबशी आया गुलाम था, मेरे मुस्तफा के कदमों से जुड़ गया गुलाम था, नसल दल नसल गुलाम था, रंग काला था होंठ मोटे थे, मुस्तफा की बारगाह में आ गया आका नसल दल नसल गुलाम हूँ, कहा तू औरों का गुलाम सारी जिंदगी रहा है फिलहाल छोड़, तब उनका गुलाम था, जुलम होता था ज्यादती होती थी, लोग तुझसे जूते उठवाते थे जूते की नोक पे रखते थे, आज मोहम्मद का कलमा पढ़ के मोहम्मद का गुलाम बन गया है आका, मैं सारी उम्र जिंदगी गुलामी में गुजारती आका आपकी गुलामी में आया हूँ, मिलूंगा मिलेगा क्या आका मिलेगा क्या, जहाँ जो भी आता है लेने आता है, फिलहाल के लिए क्या है, अबू बकर आया सिद्दीक बना दिया, उमर आया फारूक आजम बना दिया आका मेरे लिए क्या है, उस्मान आया था खड़ी कर दिया आका मुझे क्या मिलेगा। कहा बिलाल परेशान ना हो, बिलाल सारी उम्र गुलामी में रहा है गुलामी करता रहा है, आज नबियों के सरदार की गुलामी में आया है, इनाम ये देता हूँ जमीन से उठाकर काबे की छत। अल्लाह बोल दीजिए
انعام یہ دیتا زمین سے اٹھاتا وہ بلال اگر آقا کی اجازت کے بغیر بنا جوتا اٹھاتا ہے تو مار پڑتی ہے ظلم ہوتا ہے وہ غلام اٹھایا آقا نے کعبے کی چھت پہ کھڑا کر دیا کہاں کھڑا کر دیا سننا چاہتے ہیں سننا چاہتے ہیں تو محبت سے سبحان اللہ بولا محبت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ آج نے گرامی کا میں اس قرآن کی طرف آ رہا ہوں جسے آقا کے سینہ اقدس پر اتارا گیا تو پیر ناصر حسین ناصر شاہ کچے تاندلے کے سردار آپ لکھتے ہیں چشتی گرانے کے تاجدار اور لکھتے کیا ہیں کہ سارا قرآن تیرا حسن بیان لگتا ہے سارا قرآن تیرا حسن بیان لگتا ہے اس کا قاری ہو یہ تیری زبان لگتا ہے جب بھی اٹھتی ہے نظر سوئے افلاک تو چاند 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 ان کی ایڑی کا نشان لگتا ہے اور یہی بات بریلی کے تاجدار نے کہی تھی کیا اشاروں پر ہے کھیلا کھلونا نور کا حاشن محترم یہ باتیں آگے چل کے عرض میں کروں گا لیکن ایک دفعہ تلاوت قرآن مجید سے ہم محفل کا آغاز کر لیں تو فرمایا کہ چاند ان کی ایڑی کا آقا کی ایڑی کا نشان لگتا ہے جب بھی اٹھتی ہے نظر صبح افلاک تو چاند ان کی ایڑی کا نشان لگتا ہے تو پھر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہنے دیجئے مجھے کہ محبوب خدا نے دو جگدا سلطان نہ آنکھاں تے کیا محبوب خدا نے دو جگدا سلطان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں سرکار نو میں کل نبیاں تو دی شان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں سرکار نے کل نبیاں تو زیشان نہ آکھاں تے کی آکھاں محبوب خدا نو دو جگدا سلطان نہ آکھاں تے کی آکھاں سرکار نو میں کل نبیاں تو زیشان نہ آکھاں تے کی آکھاں وما یکتو ان الہوا الہوا اللہ وحیوی یوہا زمانے والو سنو میرا مصطفیٰ تو وہ ہے کہ تب تک بولتا ہی نہیں جب تک میں حکم نہیں دیتا گویا رب یہ کہنا چاہتا ہے زمانے والوں تم میرے مصطفیٰ کی شان کیا سمجھو گے اس مصطفیٰ کی زبان سے میں رب کا اعلان بولتا ہوں محبوب خدا نو دو جگدا سلطان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں سرکار نو میں کل نبیاں تو دیشان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں اب یہ جملہ سن کے بول نہ بول تیرے مقدر ہاتھ اٹھا یا اٹھ جا یا سبحان اللہ کے تجھ میں چھوڑتا ہوں کہاں محبوب خدا نو دو جگدا سلطان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں سرکار نو میں کل نبیاں تو دیشان نہ آنکھاں تے کی آنکھاں رب کہندا جو میں کہندا ہاں محبوب میرا وہ کہندا اے پھر اس دی ہر ایک گل نو میں قرآن نہ آنکھاں پھر اس دی ہر ایک گل نو میں قرآن نہ آنکھاں تے کی آنکھاں پھر اس دی ہر ایک گل نو میں قرآن نہ آنکھاں تے کی آنکھاں پیر حضور سید نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ آپ کی قلم اٹھی اور آپ لکھتے ہیں کہ تیری نسبت سے ہے تو کہ ان میری لوگوں کو یہ جتنی بھی عزتیں ملی ہیں انسان اگر سمجھ جائے تو کمال بات ہے نہ سمجھے تو اس کا مقدر عزت اسے ہی ملی ہے جس نے اپنی جبین کو حضور کے در اقدس میں جھکا دیا تو وہ سیدزادہ کا قلم اٹھا کے لکھتا ہے کہ تیری نسبت سے ہے توقیر میری لوگوں میں تو الگ ہو تو میری ذات نے رکھا کیا ہے ارے آؤ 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 مدینے کے فقیروں سے ملے ارے ان بادشاہوں کی ملاقات میں رکھا کیا ہے حاضر محتشم اسی مختصر سی حاضری کے ساتھ میں ملتمس ہوں جناب حافظ ریاض احمد سیالوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے ہمارے قلوب و ذہان کو معطر فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
आले मुस्तफा हुजूर पीर सैयद शब्बीर हुसैन शाह साहेब इसी दौरान आलमी शोहरत याफ्ता गोल्ड मेडलिस्ट जनाब हाफिज रिजवान साहेब आप तशरीफ लाए, आप उनको भी और इंतजामिया की तरफ से किबला शाह साहब की तरफ से दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। सुभान अल्लाह कहना नेकियां मिलदियां ने तुसी सारे आंजे सुते पे हो इदा किते हो रहे हो अहले बैत दी महफिल है रोजे मैशर होएगा ते सरकार सही जाउस जन से सब कहन के ओथे भी सुते पे से इत्ते भी सुते रहो अच्छो के बोलो सुभान अल्लाह नारा तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत नारा हैदरी नारा वासिला औजु बिललाह मिन शैतान بسم الله الرحمن الرحيم هو الله سبحان الله عما يشركون هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق اپنے تلاوت قرآن مجید کی فرقان حمید سماعت کی ان میں ڈائریکٹ تواڈے نال مخاطب ہون لگا کیونکہ ابتدائی حاضری ذرا ہو گئی احباب جڑے پیچھے بیٹھے نے حضور دے نام دا صدقہ دو دو قدم اٹھ کے گیا آجو آجو حضور دے نام دا صدقہ اٹھ گیا میری گل نہیں مننی حضور دے نام دا صدقہ آنا بس ہن ذرا اس کے مصطفیٰ دا صدقہ کا جو اج کے گاؤں سبحان اللہ شیخ سعدی رحمتہ اللہ تعالی علیہ کے شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ اونٹ اگر مستیا ہوئے نا تو من کی بجائے دو من بھار چکا دے تو چک لگتا
کہ انسان عشق مصطفیٰ دے اگر مستیا ہوئے تو پھر اس سینے دے وچ زور لا لا کے کوئی گل آ جائے سبحان اللہ جڑا عشق لے کے بیٹھے ہاتھ کھڑا کرو جڑے جڑے عشق لے کے بیٹھے ہیں سبحان اللہ قبلہ شاہ صاحب موجود ہیں ان کے قدمین پر ہاتھ رکھتے ہوئے لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سنیو اے تسی اپنے کولو ڈراما کڈ لیا جتر نو دل کر دیو قلم چک دیو تے لکھنا شروع کر دیندے ہیں تے دیکھ دیکھ کے انیاں شاناں بلند کر دیو انیاں بلند کر دیو کہ شیر وچ پہ جاندے ہیں تے چھڈ یار تے سمجھ ہی نہیں آئی قرآن ساری زندگی پڑھیا تے ہے پر پڑھیا نہیں گل میری سمجھ نہیں آئی پڑھیا تے ہے پر پڑھیا نہیں ایک بندہ اتھوں پڑھتا ہے ایک اتھوں پڑھتا ہے سبحان اللہ ایک بندہ اتھوں پڑھتا ہے ایک اتھوں پڑھتا ہے جڑا اتھوں پڑھتا اور پڑھتا ہے جڑا اتھوں پڑھتا اور بولو میں تواڈے نال چلنا تواڈے نال بولو گے تے میں چلنا جڑا اتھوں پڑھتا اور جڑا اتھوں پڑھتا ہے وہ اور میں دلیل دے کے اگے دم تورن لگا آج نے مت شخص ایک بڑے شہید دا دور ہے جدو پاکستان ہندوستان اکٹھا سا اجے علیحدہ علیحدہ نہیں ہو ایک ٹوپی ہے وہ ہندو ذات دا مذہب دا ہندو انہیں لنگنا دو جیسی لنگنا دودھ لے کے تے ویکھنا کہ کتے محفل ہو رہی ہے نا چل یار سنیے تے سی مسلمان کہندے کہ مسلمان ہے بولو تے صحیح سبحان اللہ کہندے کہ نہیں محفل چ بیٹھ جانا بیٹھیاں ادھر ہون سید زادے سٹیج تے بیٹھے تے نظر پوے ایک نظر چسی حضور قبلہ خواجہ معین الدین چشتی جویری رحمتہ اللہ تعالی علیہ تے کنے لکھ نے کلمہ پڑھیا سی بول بھی ساری زندگی جی اتنا نہیں پڑھا سکتا ایسا داد دا کام نہیں آج نے مجھ شب زیارت کرنے سے یہ دادیاں دیں جی دی کیفیت بدل گئی کسی زیارت نہیں کریا کر محبت دینا تو بولیا بھی کریا دل دی کیفیت بدل گئی بدل دیاں ساری زندگی گزر دی ایک دن بیمار ہو گیا توجہ ہے بیمار ہو گیا کہ اپنی عورت کو اپنی بیوی نو کول بلایا کول بلا کے تے کہن لگا پر یہ گل سن توجہ رکھیا جی میں کیا قرآن پڑھیا تے ہے پر پڑھیا نہیں دلیل بھی تے چاہیے نا دلیل نال کام پکا ہو جاندا ہے کہن لگا پر یہ ساری عمر لنگ گئی ایک گل تنو آکھنی سی اج تک آکھی نہیں انہیں آکھیا دس انہیں آکھیا پتر پڑھ کے پی ایچ ڈی کر کے ڈاکٹر بن گئے گزٹڈ افیسر بن گئے نے ڈرتا رہا ساری عمر انہوں کو پر ہوں مرن کا ٹائم لگ گیا آ گیا یاد رکھی منو ساڑیو نہ مرن تو بعد میں سڑنا کوئی نہیں میں سڑنا کوئی نہیں انہیں آخیا کیویں تو کیوں نہیں سڑنا انہیں کیا میں ایک وقت محفل چ بیٹھیا محمد مصطفیٰ دا کلمہ جو پڑھ لیا سبحان اللہ سبحان اللہ کلمہ جو پڑھ لیا کیا اچھا انہیں پترا نو گل نہ دسا انہیں آخیا نہ پترا نو اجے نہ دسا انہیں آخیا ٹھیک ہے جی تو منع کر دیتا تو پھر راز ہی رہے گا چند دن گزرے وہ مر گیا ہندوؤں دے اندر رواج ہے امیر بندہ ہے تے قبلہ شاہ صاحب وہ کرتے نے دیسی چھو لا کے تے چنگی سسل دی مہنگی لکڑی پیا کے پھر اگ لا دے تے جے ماڑا بندہ مر جائے تے رے میں جڑا تیل لبے جڑی لکڑی لبے ساٹ دے انہوں نے امیر لوگ سن گزٹڈ افیسر بیٹے سن انہوں نے مہنگے تو مہنگا انتظام کیتا اگ لائی بابا نہیں سڑیا دوسری واری لائی نہیں سڑیا تیسری واری لائی نہیں سڑیا سبحان اللہ اسی بھاویں کل کہہ دیو نہیں سڑیا مائی کے دے ماں پتر رک جو ماں کی ہویا اے تے نہ سڑو اے سڑنا کوئی نہیں ماں وجہ جی کہہ لگی اے مرن تو پہلے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا کلمہ پڑھ لیا سی کہہ لگے ماں تو سانو دسیا کیوں نہیں ساڈا ایڈا خرچہ کروا چڑے دسیا ہوندا سی خرچہ نہ کردے نوں دا پاندے کہہ لگی پترو دس دی کیویں میں ویکھنا چاہندی سی اے کلمہ ایتھوں پڑھیا یا ایتھوں پڑھیا سبحان اللہ
ਇਹਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਬੈਠੂਗਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜਿਆ ਦਰੂਰ ਹੈ ਪਰ ਪੜਿਆ قلم اٹھائی اور پھر شور لکھا کیا لکھا چمکتے ہوئے نورانی چہرے کی قسم پیر مہر علی اٹھے لکھا کیا لکھا مکھ چند بدر شاشانی ہے مکھے چمک دلان نورانی ہے کل شلف دیا مستانی ہے مخمور یقین ہن مدبریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا وقت مہر علی کتے تیری سنا وستا سے یقین کتے جا لڑی کتنے جا لڑیاں اور پھر یوں کہنے دیجئے کہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے ارے سوچتا تو ہوگا جہاں سے مصطفیٰ کو دیکھ کر ارے وہ مسفر وہ مسفر وہ مسفر وہ مسفر وہ مسفر وہ مسفر کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے وہ مسفر کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے اس صورت نوں میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا سچیا کت رب دی میں شانا تھا جس شان تو جانا سب بنیا سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا او کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ گستاخی کی جا لڑیا اور پھر یہ کہنا پڑے گا کہ نگاہ پرکھ رہی چہرہ آفتاب نہیں کہتے ہیں نا حضور ہم جیسے ہیں کہتے ہیں جواب سنی نگاہ پرکھ رہی چہرہ آفتاب نہیں وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں نگاہ پرکھ رہی چہرہ آفتاب نہیں وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں خود بنا کے انہیں خالق یہ پیار سے بولا ارے میرے مصطفیٰ حبیب کبریا چہرہ فتوحا میرا جواب تو تو ہے تیرا جواب میرا جواب میرا جواب تو تو ہے میرا جواب تو تو ہے پر تیرا جواب نہیں اس صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا سچیا تھا کہ رب دی میں شانا تھا جس شان تو شانا سب بنے یہ مجھے کہنے دیجیے کہنے دیجیے کیا بات نظر سے کعبہ بسا ہوا نظر میں کعبہ بسا ہوا ہے مدینہ دل کی کتاب میں ہے میں رات دن پڑھ رہا ہوں جو زندگی کے نصاب میں ہے حضور کی زلفے عنبری سے حضور کی زلفے عنبری سے مہک رہا ہے تمام عالم نہ ہے نہ بیلی میں ایسی نگہت نہ ایسی خوشبو گلاب میں ہے نہ ہے چمیلی میں ایسی نگہت نہ ایسی خوشبو گلاب میں ہے آج نمودشم میں آخری بات عرض کر کے نعت خوان کو پیش کرنے جا رہا ہوں آج آپ سب اس کرسی پاک میں میں آج حکم کے مطابق ایک اور تلاوت کے لیے جا رہا ہوں حاجی نمود شمس اہل بیت کے شہزادے سید واجد حسین سے مباری قادری نشاہی تشریف لا رہے ہیں کھڑے ہو کر سر اقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ قبلہ سید واجد حسین سے بخاری قبلہ سید حسین شاہ بخاری اور دوسرے سجاد جان کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں اور دوران محفل جتنے بھی دوست پنڈال میں تشریف لائے اسٹیج پر تشریف لائے سبھی کو قبلہ شاہ صاحب کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں حافظ عرفان صاحب مختصر سے حاضر ہیں
تشریف رکھے. میں بات اپنی جو شروع کی تھی وہ دو سیکنڈ میں مکمل کر دوں, اس کے بعد آپ تلاوت قرآن مجید سماعت کریں. حاضر محتشم, یہ لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ یہ سارے دیوانے جو زاہد حسین شاہ بخاری آپ پہ مرتے ہیں تو کیوں مرتے ہیں, پاگل ہیں, دیوانے ہیں. لوگ کہتے ہیں جس پیر کا بھی کوئی دیوانہ ہے اس پہ مرتا ہے تو کیوں مرتا ہے. تو میں بات کرنے لگا ہوں تاجدار گولڈا کی. پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے, خم ہے سر انسان تو حرم میں کچھ ہے, آنکھ سے بہتے ہیں جو آنسو تو غم پہ کچھ ہے, یوں ہی پلیا بجا کسی پہ نہیں مرتا کوئی, ان پہ ہم پہ کوئی مرتا ہے تو ہم میں. حاضر محترم, اسی کے ساتھ حافظ محمد عرفان صاحب کو تلاوت قرآن مجید کا شرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا. حتى
سبحان اللہ حاشی نمود شم اب میں بلا تاخیر بلا تمہید عالمی شہرت یافتہ گولڈ میڈلسٹ ایگریکلچر یونیورسٹی جناب عزت مآب حافظ رضوان صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب میں گلہائے عقیدت پیش کرے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سید زاہد حسین شاہ بخاری زندہ باد آواز بلند احباب دروشی پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم
سد سے آج بھی پیارے مرشد کلمہ چلتا مالک بیٹھائی کرتا
قسمت ویکھو جو سنا خان حضرات ہیں آپ کے درمیان میں آئے نہیں چاہتا، بس میری حال وہ حاضری ہو گئی ہے، بس اللہ قبول فرمائے۔ بھائیو بھائی بھائیو حسن مسلمت نات اور کلمے کے ذکر کے دوران حضور قبلہ عالم پیر سید قمر حسین شاہ صاحب آپ تشریف لائے، حضور پیر سید زاہد حسین شاہ بخاری آپ کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے ہم آپ کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ حاضر بس اتنی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ حافظ صاحب نے بات کی تو میں بھی ایک بات مختصر سی عرض کر کے پھر شجرہ پاک کے لیے دعویٰ دوں گا کہ ادب سے بیٹھو، خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ ادب سے بیٹھو، خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں۔ ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے، واللیل اذا سجا، ہوا کی خوشبو بتا رہی ہے، وہ زلف اپنی سجا رہے ہیں۔ کوئی مانے نہ مانے یہ اس کی مرضی، میری محبت کا فیصلہ ہے۔ سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، حضور تشریف لا رہے ہیں۔ اب میں شجرہ پاک پڑھنے کے لیے دعوت دیتا ہوں، بلکہ مائک حوالے کرتا ہوں ہمارے بڑے ہی عزیز بزرگوار محمد شبیر حسین، آپ تشریف لائیں اور شجرہ پاک پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بدا ہے اسم ذاتی گرد رکھنا، دن تے راتی غافل نہ تھیوا، ایک دم رمانت چتار دا نبی حمد پاک نوری، رب دے ہر دم وچ حضوری، ہو اسوار برا کتے شپے میرا سدار دا نبی دے یار چارے چند جیویں پاس، ستارے شرا پر رین قائم، نور شمع انوار دا سید زاد حسین بخاری، غماں مصیبتاں تے ضرب ہے کاری، آل نبی دا ایک ہے تارا، ویکھو چکدا جگ پیا سارا، کردا بوٹے سکے ساوے، بے اولاداں اولاد خداوے، اجڑے کرن ویکھ سید کیویں پیا وسار دا، لاج پالا دا لاج پال پیر، جس دا نام سید شبیر، بدل دیندا پل وچ تقدیر، رحمتاں دا بھریا سمندر اے اٹھا اٹھا ماردا، سید حمد شاہ ولی نام جس تو ہر بلا ڈلی، ڈنکا جس دا گا
ਗਲੀ ਗਲੀ ਨੂੰ ਸਚਿਆਰੀ ਵੇਖੋ ਵੇ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਡਲਕਾ ਮਾਰਦਾ ਸਈਦ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪਾਕ ਨੂੰ ਆਪ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਤੇ ਸਭ ਲੋਕ ਮਟਾ ਰੱਖ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਿੱਤੇ ਲਾ ਕੁਫਰਾਂ ਦੇ ਲੱਗੇ ਬੂਟੇ ਵੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ ਅਖਾੜਦਾ ਸਈਦ ਠੂਠੇ ਸ਼ਾਹ ਸਈਦ ਕਾਦਰ ਸ਼ਾਹ